बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है 5वीं जमात के लिए। और जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा साबका सबक जो हमने उसका पहला हिस्सा पढ़ा है वो है बाबा गुलाम शाह बादशाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में हमने कुछ बातें पढ़ी। आज हम उसी सबक को आगे बढ़ाएंगे और दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। तो उम्मीद है कि आप इस वीडियो को गौर से देखेंगे और गौर से देखने के बाद आप याद भी रखोगे और आगे आने वाले जो सवालात है आप वो खुद कर सकोगे। तो चले शुरू करते हैं इसका दूसरा हिस्सा, इस सबक का दूसरा हिस्सा। सबक शुरू करने से पहले हमारे पास कुछ मुश्किल अल्फाज है जिनको हम अपने जहन में रखेंगे और सबक को आगे बढ़ाएंगे। तो प्यारे बच्चों, ये जो मुश्किल अल्फाज यहाँ पे मैंने लिखे हैं, नोट करके रखे हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आप भी अपनी कापी पे, अपनी नोट कापी पे, जो सवाल कापी उर्दू की होती है, उस पर आप नोट करके रखोगे। तो यहाँ आज के हमारे सबक में कुछ मुश्किल अल्फाज ऐसे आ रहे हैं जैसा कस्बा एक इलाके को कहते हैं। ये गांव से थोड़ा बड़ा और शहर से छोटा होता है, दरमियानी हिस्सा वाला, तो उसको हम एक कस्बा कहते हैं। तो इसी तरीके से दूसरा अल्फाज हमारे पास है मसाफत कहते हैं फासला, दूरी। यानी हम ऐसे कहेंगे, अगर हम आफन में रहने वाले हैं तो हम कहेंगे आफन से कुपवारा तक की जो मसाफत है यानी दूरी है वो 25 किलोमीटर की है। ऐसे हम इसको याद रखेंगे। तो तीसरा अल्फाज है यहाँ पे रसाई कहते हैं पहुँच, जान पहचान, यानी किसी चीज़ तक रसाई होना, जान पहचान होना, उसको हम रसाई कहते हैं। तो यहाँ पे चौथा अल्फाज है हमारे लिए ज़ायरीन। तो प्यारे बच्चों, ज़ायरीन कहते हैं ज़ियारत करने वाले को ज़ायरीन कहते हैं। जो ज़ियारत पाते हैं उनको हम ज़ायरीन कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारा पांचवा अल्फाज है यहाँ पे दिलपजीर कहते हैं दिल को बहाने वाला, दिल को खुश करने वाला। तो ये असल में ये फारसी लफ्ज़ है। तो दिलपजीर कहते हैं दिल को खुश करने वाला, दिल को बहाने वाला। तो सयाह, जैसा कि आपको मालूम है, सैर करने वाली को सयाह कहते हैं। जो बाहर से आते हैं, सैलानी जो आते हैं, आजकल सयाहों का दौरा है। जैसे हम पहलगाम पे नज़र दौड़ाएंगे या उसके अलावा यूसमर्ग, गुलमर्ग, इन इलाकों पे बहुत सारी सयाह होते हैं आजकल। तो वो होते हैं जो सैर करते हैं, पिकनिक करते हैं, एक्सकर्शन करते हैं। तो आखिरी लफ्ज़ है जो अराज़ी ज़मीन को कहते हैं। ये अरबी लफ्ज़ है प्यारे बच्चों, इसको याद रखना चाहिए। अर्ज़ की जमा है ये, अराज़ी कहते हैं इसको। तो आइए हम अब सबक को शुरू करते हैं। शाहिदा शरीफ की बात हमें यहाँ पे चल रही है। शाहिदा शरीफ रियासत जम्मू व कश्मीर की सरहदी ज़िला राजौरी के ऐन शुमाल में वाक़ा एक कस्बा है। सतह समंदर से इस मकाम की बुलंदी 5700 फुट है। रियासत की सरमाई राजधानी जम्मू से इस मकाम की मसाफत 181 किलोमीटर है। तो प्यारे बच्चों, शाहिदा शरीफ, जहाँ पे हमने बाबा गुलाम शाह बादशाह की बात हमने की, जहाँ पर इसकी ज़ियारत है। तो शाहिदा शरीफ, अगर हम रियासत जम्मू व कश्मीर की बात करें तो प्यारे बच्चों, आज ये यूटी है, यूनियन टेरिटरी है। उस वक्त ये रियासत हुआ करती थी। तो रियासत जम्मू व कश्मीर एक सरहदी इलाका जम्मू में पड़ता है, उसको हम राजौरी कहते हैं। उसके शुमाल में एक छोटा सा कस्बा, जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया, कस्बा गांव से बड़ा और शहर से छोटा होता है। जहाँ पर हज़ारों की तादाद में लोग होते हैं हम उसको कस्बा कहते हैं। तो वहाँ पर ये वाक़ा है। सतह समंदर से इस मकाम की बुलंदी 5700 फुट है। अगर हम समंदर से इसको हम नापेंगे तो सतह समंदर यानी समंदर से हम शुरू करेंगे तो ये ऊंचाई पर है 5700 फुट तक। रियासत की सरमाई राजधानी जम्मू से इस मकाम की मसाफत 181 किलोमीटर है। सरमाई राजधानी, जैसे कि यहाँ पे गरमाई राजधानी और सरमाई राजधानी, यहाँ का जो दरबार मुँह होता है जम्मू कश्मीर का,
جو گرم کے مہینوں میں موسم گرما میں جو یہاں پہ سری نگر میں رہتا ہے، ہمارے کشمیر میں رہتا ہے، تو اس کے بعد ونٹر میں موسم سرما میں جموں چلا جاتا ہے، تو اسی لیے اس کو ہم سرمائی راجدھانی اور گرمائی راجدھانی کہتے ہیں۔ تو سرمائی راجدھانی سے اگر ہم چلیں گے جموں سے تو 181 کلومیٹر دور ہے، اس کی مسافت ہے، یعنی دوری ہے کس کی؟ شاہدہ شریف کی۔ 2 پختہ سڑکوں کو شاہدہ شریف تک رسائی دی گئی ہے، تو وہاں تک شاہدہ شریف تک جو سڑک جا رہی ہے 2 پختہ سڑک، یعنی 2 وے روڈ جو وہاں پہ جاتا ہے، پختہ سڑک ہم اس کو کہیں گے جو میگڈمائز کیا گیا، تیل ڈال کے وہ جو سڑک ہوتی ہے تو وہاں تک بنائی گئی ہے، یعنی جموں سے لے کر شاہدہ شریف تک۔ ایک سڑک پونچھ اور سرنکوٹ کی طرف سے ڈیرا گلی اور تھن منڈی سے ہوتے ہوئے شاہدہ شریف پہنچتی ہے۔ تو اس دونوں سڑکوں سے ہم اگر چلیں گے تو ایک سڑک وہاں پہ ہم جب پونچھ پہنچیں گے تو وہاں پہ سرنکوٹ کی طرف سے ڈیرا گلی ایک جگہ ہے، تو وہاں سے تھنا منڈی سے ہوتے ہوئے شاہدہ شریف ہم پہنچیں گے۔ تو پیارے بچے، یہ تبھی ہوگا جب ہم اس سفر پہ چلیں گے، جب ہم اس جگہ پہنچیں گے تو ہمیں خود بخود پتہ چلے گا کہ کون سی سڑک کہاں جاتی ہے۔ دوسری سڑک جموں سے راجوری اور راجوری سے تھنا منڈی تک ہوتے ہوئے شاہدہ شریف پہنچتی ہے۔ تو دوسری سڑک جو ہے وہ راجوری سے تھنا منڈی سے ہوتے ہوئے شاہدہ شریف پہنچ جاتی ہے۔ جموں سے شاہدہ شریف کا راستہ زائرین کو پہاڑی سلسلے کے دلکش منظر سے محظوظ کرتا ہے۔ تو یہ جو شاہدہ شریف یہ والی جو سڑک ہے جموں سے جو شاہدہ شریف تک یہ جو سڑک ہے، تو زائرین کے لیے یہ جو زیارت کرنے والے ہیں تو یہ پہاڑی راستے سے ہوتے ہوئے ایک عجیب منظر وہاں پہ پیش کرتا ہے، ایک دلکش منظر وہاں پہ پیش کرتا ہے۔ شمال میں ڈیرا گلی، چمریڈ گلی اور نیزا پہاڑ حسین منظر پیش کرتا ہے۔ تو اس شمال سائڈ میں 2-3 گلیاں ہیں، ایک تو ڈیرا گلی، چمریڈ گلی اور نیزا پہاڑ، وہاں پہ جو منظر ان کا جو سین ہے ایک حسین منظر پیش کرتا ہے وہاں سے ہوتے ہوئے۔ اسی علاقے سے بابا صاحب علیہ رحمہ راجوری میں داخل ہوئے تھے۔ تو یہی علاقہ ہے، یہی جو پہاڑ ہے، یہی جو گلیاں ہے، یہی سے بابا صاحب داخل ہوئے تھے کہاں؟ کیا کہتے ہیں اسے؟ شاہدہ شریف۔ یہاں کا ہر موسم لاجواب اور دلپذیر ہوتا ہے، اور وہاں کا جو موسم جو ہوتا ہے لاجواب، جس کا کوئی جواب نہیں، اس کے علاوہ دل کو بہلانے والا، دل کو کھینچنے والا موسم وہاں پہ ہوتا ہے۔ فطرت کی رنگیوں سے مالا مال علاقے کے مناظر دیکھنے کے لائق ہوتے ہیں۔ تو وہاں کے جو قدرتی مناظر ہے، جو وہاں کا جو ہوا ہے، جو پہاڑوں کی جو وہاں پہ منظر کشی ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ نے وہاں اس علاقے کو مالا مال کر دیا ہے رنگا رنگیوں سے۔ تو انسان وہاں پہ وہاں پر پہنچنے کے بعد انسان یہ کہہ رہا ہے کہ صرف دیکھتے ہی رہ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس منظر کو دیکھنے کے لائق بنایا ہے۔ زیارت شریف کا سبز رنگ کا گنبد انگوٹھی کے نگینے کی طرح چمکتا ہوا نظر آتا ہے۔ جو زیارت ہے شاہدہ شریف، جو زیارت بابا صاحب کی جو زیارت ہے، وہ جہاں پہ اس کا گنبد بنایا گیا ہے پیارے بچوں، جیسے کہ ہم مسجد کے اوپر سے وہ گول جیسے بناتے ہیں، ڈوم جیسے بناتے ہیں، تو اس کو ہم گنبد کہتے ہیں۔ تو اس کو ایک چمکیلا گنبد وہاں پہ بنایا گیا ہے، جیسا آپ نے دیکھا ہے انگوٹھی میں نگینہ جو ہوتا ہے چمکتا ہوا ہوتا ہے، تو اسی طریقے سے یہ گنبد دور سے چمکتا ہوا نظر آتا ہے۔ زیارت کے آس پاس 250 کنال اراضی ہے۔ تو اراضی کہتے ہیں زمین کو، ارض کی جمع ہے یہ۔ تو اس کے آس پاس جو زیارت کے آس پاس جو زمین ہے وہ تقریباً 250 کنال پر مشتمل ہے۔ ریاستی محکمہ سیاحت نے اس علاقے کو سیاحوں اور زائرین کے لیے باعث کشش بنایا ہے۔ تو اس اراضی کو محکمہ سیاحت نے، جو ٹورزم نے، جو وہاں کی جو زمین ہے سیاحوں کے لیے، زائرین کے لیے ایک باعث کشش، یعنی اس زمین کو سجایا ہے، آس پاس کو سجایا ہے، تاکہ جو وہاں پہ زائرین ہے، جو سیاح ہے، تو وہاں پہ زیادہ آنے کی کوشش کریں گے۔ ان کو دل وہاں سے ایسے چیزیں بنائی، وہاں سے ایسے ان کو سجایا گیا تاکہ وہاں پہ جانے کی کشش ہو جائے۔ تو اس طریقے سے یہ
جو زمین ہے سجایا گیا ہے، یہ زیارت ہے سجائی گئی ہے۔ تو پیارے بچوں، یہ اس سبق کا دوسرا حصہ ہے۔ تو امید ہے کہ آپ نے اس سبق کو دیکھا ہوگا، ٹھیک طرح سے پڑھا ہوگا، سنا ہوگا، اور سننے کے بعد جو مشکل الفاظ میں نے آپ کو بتا دیے وہ آپ اپنی کاپی پہ نوٹ کرو گے۔ انشاءاللہ کل ہم اس سبق کا تیسرا حصہ پڑھیں گے۔ تو تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔